बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर है तो और उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को भी उसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोस को आप लोगों ने पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स किए। नए आने वाले को लिए खुश आमदीद, वेलकम और साथ रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और ऑल को टच करें ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ आप लोगों तक पहुँच सकें, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके और आप मेरी हर वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके। नाज़रीन, आज जैसा कि देख रहे हैं सीनरी तब्दील हो चुकी है। मैं छत पे आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि नीचे डिस्टेंपर हो रहा है, इसलिए सारा निज़ाम धर्म भरम हुआ है, इसलिए मुझे आज छत पे बनाने का जो है ना मौका मिल रहा है। और वैसे भी छत में मौसम आज बहुत अच्छा है माशाल्लाह। सारी रात हवा चलती रही, इस टाइम भी मौसम बहुत प्यारा है। पीछे आप पाकिस्तानी फ्लैग देख रहे होंगे, वो लहरा रहा है, पाकिस्तानी तिरंगा लहरा रहा है, लेकिन पाकिस्तान नहीं लहरा रहा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हम वही ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे हैं और चुप किए हुए हैं। और मजाल है किसी बात पे कोई उठ के बात करे, चाहे वो सही हो, चल सही पे बात कर लें, कोई किसी को अप्रिशिएट ही कर लें, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर मामला जो है ना वो ख़राब हैं। यहाँ पर ज़्यादातर जो है ना वो गलत काम हो रहे हैं। और मैं दो तीन चीज़ों पे जो है ना छोटे छोटे टाइम में कोशिश करूँगा कि रोशनी डालूँ। उसमें सबसे पहले जनाब आज शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि अब पाकिस्तान के कुछ गयूर अवाम जागी है और बिलों के सिलसिले में मज़ाहमत कर रही है। खुदारा ये पूरी पाकिस्तान में तहरीक शुरू करें और पूरी पाकिस्तान में जो है ना अपना ये चलाएं, क्योंकि ये हम पे बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। यकीन माने, मैं अब एक अपने वीडियो के भी अपने घर की वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें एक 7 वाट के बल्ब के नीचे हम बैठे होते हैं, एक पंखे के नीचे बैठे होते हैं, रात को एक सिर्फ कूलर चलाते हैं, वो भी अब जो है ना बंद कर देंगे सारे उठ के। तो लेकिन फिर भी 15-15, 20-20 हज़ार बिल आ रहा है, जहाँ पे 15-20 हज़ार सैलरी है। ठीक है, लेकिन अब लोग उठे हैं। अब एक नौजवान तबके ने क़यादत संभाली है और इसका एहतजाज जो है ना इंशाल्लाह ये मुल्क गिर हो जाएगा शुरू। इंशाल्लाह मेरी दुआ है कि ये एहतजाज मुल्क गिर शुरू हो, क्योंकि देखें ज़्यादती है। लाखों रुपए लेने वालों को यूनिट फ्री, वो क्या कहते हैं, सुई गैस के यानी जितने भी बिल हैं वो फ्री हैं। मैं मुझसे बात करता हूँ। और 10-10, 15-15, 20-20 हज़ार लेने वाले, यार 1000 रुपया दिहाड़ी लेने वाले वो अपने पल्ले से हर चीज़ जो है ना लेते हैं। क्यों? ये बहुत बड़ा सवाल है ना। सवाल क्या, ज़्यादती है, बल्कि ये ज़्यादती है, बहुत बड़ी ज़्यादती है कि एक गरीब आदमी, गरीब तबका पिस रहा है, बल्कि अब नौबत यहाँ तक आ गई है खुदकुशियों पर। तो लेकिन अमीर आदमी मौज कर रहे हैं। जो सियासतदान हम देखें, शहबाज शरीफ साहब बाहर चले गए, ठीक है, वो यहाँ पिकनिक मनाने आते हैं, वहाँ यहाँ हुकूमत करने आते हैं। वो हों, अदारे हों, अदारों को भी कल मैं बनाऊँगा एक पाकिस्तान के बहुत, जो इस टाइम उसके कई बंदे जो है ना बाहर बैठे हुए हैं। तो देखें, जायज़ तनकीद हमारा कानूनी हक है, जायज़ तहजीब। इसका मतलब ये नहीं है हम उस उदारे से या उस फ़र्द से नफ़रत करते हैं, नहीं। मैं तो मौलाना तारक जमील के उस कॉल पे जो है ना अपना इंतहाई कोशिश करता हूँ कि उस पर अमल दरामद करूँ कि जो है ना बंदे से नफ़रत ना करो, उससे जो बुराई है उसमें उससे नफ़रत करो और कोशिश करो कि वो बुराई उससे दूर हो जाए। इसलिए मैं पाकिस्तान के हर अदारे की रिस्पेक्ट करता हूँ, हर बंदे की रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन जिसमें जो बुराइयाँ हैं वो तो मेरा काम है डिस्क्लोज़ करना, मेरा काम है पॉइंट आउट करना, मेरा काम है बताना कि जनाब ये इसमें यहाँ यहाँ बुराइयाँ। अब उसके बाद आ जाते हैं एक और मौजू की तरफ, यानी वो आजकल हम फिर मंजूर पश्तीन मंजर आम पे आ गया जी। मैं एक छोटा सा सवाल पूछता हूँ अपने जो गेट नंबर 4 से, अपने आर्मी जनरल से सीधा सा। देखें, आप मेरे भाई हैं, मैं आपकी इज़्ज़त करता हूँ दिल से, लेकिन जहाँ पे सवाल उठते हैं वो क्यों क्यों उठते हैं, उसका कोई ना कोई रीज़न होता है। अब मंजूर पश्तीन फिर आ गया, वो तकरीरें कर रहा है, खुलेआम वो फ़ौज को भी गालियाँ दे रहा है, खुलेआम वो पाकिस्तान के बारे में बुरा भला कह रहा है, लेकिन ना तो उसे उठाया गया, ना उसे गिरफ़्तार किया गया, ना उसे गायब किया गया। लेकिन यहाँ एक आम पीटीआई का वर्कर अगर पार्टी पीटीआई का झंडा लेके भी बाहर निकल जाए तो उसकी दुर्गत बन जाती है। क्यों क्यों ये सब कुछ हो रहा है? क्यों ये दोहरी पॉलिसी जो है ना वो
اپنائی جا رہی ہے پاکستان میں؟ کیوں کچھ لوگوں کو سگا اور کچھ لوگوں کو ستیلا بنایا جا رہا ہے؟ سگا جو ہے نا چاہے جتنی مرضی برائی کر رہے وہ برداشت ہے، لیکن ستیلا کوئی ایک لفظ بھی منہ سے نکال رہے وہ ہو سکتا ہے اس کی بہتری میں ہو، اسے جو ہے نا الٹا لٹکا دیا جاتا ہے۔ بھائی ایسا نہ کریں، یہ ملک کا نظام تہس نہس ہو جائے گا، یہ ملک کا نظام کا بیڑا غرق ہو جائے گا، یہ ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ یہ اصل میں چیز یہ ہے کہ آپ لوگ چاند دیکھیں، میں ہمیشہ آپ لوگوں کو پاکستان کا سربراہ، اس میں چاہے چیف آف آرمی اسٹاف ہے، چیف جسٹس ہے، وزیر اعظم ہے، صدر پاکستان ہے، یہ جو ہے نا یہ لیڈر ہیں، یہ لیڈ کر رہے ہیں پاکستان کو۔ یہ جو لیڈر ہوتے ہیں نا پورے اس نے ہر کام بڑا پھونک پھونک کے کرنا پڑتا ہے۔ دیکھیں اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ انگلی اٹھائی جا سکتی ہے کہ جناب یہ آپ کا لباس کہاں سے بنا، جبکہ آپ کو ایک چادر ملی تھی، آپ دو چادروں سے کم آپ کا لباس نہیں بن سکتا، تو اس نے بھرے مجمع میں اٹھ کے اس کا جواب دیا، نہ کہ اسے اٹھوا لیا، اسے غائب کروا دیا، اسے کہا جناب ایک چادر واقعی میری دو چادروں سے بنتی ہے، ایک جو چادر میرے بیٹے کو ملی تھی وہ اس نے مجھے دے دی کہ ابا آپ تو ظاہر ہے نظام حکومت چلا رہے ہیں، آپ کے لیے لباس اچھا ہونا چاہیے، پرانا لباس پھٹ گیا اس لیے میری چادر لے لیں، میرے پاس تو لباس ہے یہ بنا لیں۔ اس نے جواب دیا، سیٹسفائی کیا لوگوں کو۔ اگر کیا کہنا ہے جمعے کو خطبے کے لیے لیٹ آئے تو حضرت ابو ذر غفاری نے اٹھ کے کہا کہ اے عمر ہم تیرے باپ کے نوکر نہیں ہیں کہ اتنی دیر مسجد میں بیٹھے، کیوں لیٹ ہوئے؟ اس نے نہ اسے بھی اٹھوایا، نہ اسے بھی جیل بھجوایا، نہ اسے بھی کوڑے مروائے، بلکہ ممبر پہ گیا، پہلے تو شکریہ ادا کیا ابو ذر غفاری کا، اور پھر کہا جس قوم میں ابو ذر غفاری جیسے ہوں گے اس قوم کا سربراہ کبھی بھی نہیں بھٹک سکتا۔ تو پھر اس نے بتایا کہ میرے پاس ایک ہی جو ہے نا چادر تھی جو میں نے دھو کے آتا تھا اور جو آ کے جمعہ پڑھاتا تھا، آج کچھ لیٹ ہو گیا اور ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں میری یہ چادر گیلی ہے۔ جناب اس نے جواب دیا۔ اور آج کل کیا ہو رہا ہے، آج کل اگر کوئی ذرا بات کرے اسے اٹھوا لیا جاتا ہے، غائب کرا دیا جاتا ہے، اور پھر اس کا پتہ بھی نہیں چلتا کہاں پہ ہوتا ہے۔ مثال آپ کے سامنے عمران ریاض خان، ارشد شریف کو کیوں شہید کیا گیا؟ کیوں؟ اس نے بھی کچھ سوالات اٹھائے تھے۔ عمران ریاض خان کو کیوں غائب کیا گیا؟ اس نے بھی کچھ سوالات اٹھائے تھے، اور کئی ابھی تک جو جیل میں ہیں انہوں نے بھی کوئی سوالات اٹھائے تھے۔ تو خدا را ایسا نہ کرے، ایسا کرنے سے بات وہی ہے کہ جو ہے نا پاکستان میں جو ہے نا استحکام نہیں آ سکتا۔ اور پھر اگر دیکھیں میں تو آج ایک انتہائی اپنے ذہن کے حساب سے جو یہ آرمی چیف کو بھی ایک درخواست کرتا ہوں، ایک اسے اپنی طرف سے ایک مشورہ دیتا ہوں، آگے وہ مانے نہ مانے۔ دیکھیں بقول اس ٹائم آپ نے اس دن تقریر میں بھی بہت کچھ کہا، اس پہ بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ، جو میرے پاس ایک میل آئی ہے اس پہ میں اس تقریر پہ کروں گا، لیکن آپ نے بہت کچھ کہا خان صاحب کے خلاف بھی اور باقی بھی جو دیکھیں اگر آپ سمجھتے ہیں خان صاحب، دیکھیں میں پاکستان سے محبت کرتا ہوں، مجھے پاکستان سے پیار ہے، مجھے پاکستان سے لگا ہوا ہے، میں کسی شخص واحد سے پیار نہیں کرتا، اور خصوصاً اس سے جو پاکستان کے خلاف ہو، چاہے وہ آپ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ بھیا سیدھی سی بات ہے میں پاکستان سے کہیں نہیں جا سکتا۔ پاکستان میرا ملک ہے، پاکستان میں میری فیملی ہے، پاکستان میرے لیے بنا ہے، غریب عوام نے اس میں قربانیاں دی ہیں، بڑوں میں نے اس دن بھی کہا تھا بڑوں میں سے کسی نے قربانی کوئی نہیں دی، کوئی ایک دن بھی جیل نہیں گیا، غریب عوام مری ہے، غریب عوام جیل میں گئی ہے، غریب عوام کو پھانسی ہوئی ہے، یا مجھے بتائیں کسی ایک بڑے کو بھی کوئی پھانسی ہوئی ہو مجھے بتائیں۔ تو اصل میں یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان آپ کا بھی ہے، میں مانتا ہوں یہ آپ کا بھی ہے، لیکن خدا را اس کی حفاظت کرے۔ سب سے زیادہ اس ٹائم جنرل صاحب آپ پہ ذمہ داری آئی جو اس کی حفاظت کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں پی ٹی آئی غلط ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں وہ پاکستان کے حق میں بہتر نہیں کر رہی، تو ٹھیک ہے ایک ڈبیٹس رکھیں، حال ہمارا ہار میں یا کہیں اور بڑے حال میں ڈبیٹس رکھیں، آپ بھی اپنے ماہرین لے آئیں اور انہیں بھی کہیں جی اپنے ماہرین لے کے آ جاؤ بیٹھ کے، وہاں ایک فورم ہو، کوئی ڈبیٹس ہو، ایک دن 2 دن 3 دن رکھ لیں، اس میں وہ اپنے 3 سالہ کارکردگی سب سے پہلے بیان کریں، کیا کیا اس سے پہلے کا پاکستان کا حالات تھا اور اس کے بعد اب کیا حالات ہو رہے ہیں، وہ جو ہے نا اپنا وہ بیان بنائیں اور اپنی صفائیاں دیں۔ اس کے بعد آپ یہ لیکن جو ہے نا ان کیمرہ سیشن ہونا چاہیے، پوری عوام بھی دیکھے، پوری عوام، یہ نہیں کہ جیسے جو ہے نا اپنا میں تو کہتا ہوں آپ بلکہ کوئی کیا کہتے ہیں اپنا بڑا کیس جیسے خان صاحب کا ہی کیس ہے عدالت میں لگا، وہ بھی ان کیمرہ سیشن ہونا چاہیے،
वो भी पूरी दुनिया को दिखाना चाहिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। जैसे अब वो एक दिलावर साहब, अब उसका नाम जो है ना दिलावर नहीं लिया जाता, लेकिन मैं वो नहीं लूँगा, मुनासिब नहीं है। आप देखें इससे बड़ा और क्या सबूत है, आजकल वो नवाज शरीफ का राइट हैंड बना हुआ है, नवाज शरीफ के साथ साथ फिर रहा है। इससे क्या ज़ाहिर होता है कि एक दिन में जो है ना उसने केस का फैसला करके और साथ ही फ़्लाइट पकड़ी और बाहर निकल गया। अब उसके बारे में ये भी पेशन गोई हो रही है कि वो वहाँ पे जो है ना उससे दरख्वास्त दायर कर दी है नेशनलिटी की, और मियाँ साहब उसकी पूरी पूरी मदद कर रहे हैं। और मियाँ साहब जो है ना अब शहबाज शरीफ को कौन हुकूमत में लेके आया, जिस पे केस बने हुए थे, जिसका फैसला होने लगा था, उसका सज़ा होने लगी थी, उसे उठा के वज़ीर आज़म बना दिया। इसके पीछे कौन है? वो खुद नहीं बन सकता, इसके पीछे कोई ना कोई तो है ना, इसके पीछे कोई ना कोई ताकतवर बंदा तो है ना जिसने ये सारा काम किया। एक सिलेक्टेड जो इलेक्टेड वज़ीर आज़म को हटा के सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ले आए, और उन्होंने फिर जो 13 माह में या 16 माह में पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया वो आप लोगों के सबके सामने है। खुल के उन्होंने बेड़ा गर्क किया और कोई पूछने वाला नहीं है। जिस तरह मंजूर पश्तीन सीधा सीधा गालियाँ दे रहा है और उस पर भी सवाल उठ रहे हैं कि ये क्यों ऐसा कर रहा है, क्यों नहीं ऐसा पकड़ा जाता, क्यों नहीं इसका मुंह बंद किया जाता है। इसी तरह शहबाज शरीफ एंड टीम ने, PDM ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। पाकिस्तानी आवाम जो है ना खुदकुशियों पे उतर आई है, खुदकुशियाँ कर रही हैं। और आफरीन है मैं इस पाकिस्तानी आवाम को भी जो है ना सलूट करता हूँ कि वो हराम मौत मरने पे तैयार हो गई है। ये नहीं कि इन बड़े जैसे आप बिलों के सिलसिले में बाहर आवाम निकली है ना, तो ऐसे निकलें बाहर, पकड़ें गिरबान, ताकि इस मुल्क में जो है ना वो निज़ाम बेहतर हो, इस मुल्क में खुशहाली आए, इस मुल्क के बड़ों को, शराफिया बदमाशों को पता लगे कि जनाब अब ये अवाम बोल रही है, अब ये अवाम अपने हक़ के लिए उठ खड़ी हुई है। और यकीन माने मैं दावे से कहता हूँ कि अगर ये सारी अवाम उठ के जिस दिन खड़ी होगी ना, तो ये पुलिस के भी 80% बंदे हमारे साथ होंगे, फ़ौज के भी 80% बंदे हमारे साथ होंगे, और अदलिया भी हमारे साथ होगी। बाकी यार 80% पाकिस्तानी अवाम फिर वो हमारे साथ ही होगी, हमारे साथ ही खड़ी होगी, क्योंकि वो भी जो ना गरीब जो तनख्वाहदार निचला तबका वो भी पिस रहा है, सिर्फ हम ही नहीं वो भी पिस रहे हैं। सिर्फ वजह क्या है कि अभी अवाम उठने की जो है ना वो हिम्मत नहीं कर रही। अब मैं क्या कहना, इसमें एक तस्वीर आई थी जो है ना एक हाथी को जकड़ के कुर्सी के साथ बांधा हुआ, तो वो उसके ये अपना फ्रंट पेज पे इसकी ना आज तस्वीर लगाऊंगा। हमारा पाकिस्तान का भी हाल ये है कि 24 करोड़ अवाम उसे एक छोटी सी रस्सी के साथ कुर्सी के साथ बांधा हुआ है, और वो कोई इतनी ताकतवर नहीं है। वो ये तो पूरे को पूरा दरख्त उखाड़ के ले जाएं, वो तो फिर ही कुर्सी है। लेकिन क्या है, हमने कुल गुलामी कबूल कर रही है, हमने कबूल कर रही है कि हाँ जी हम गुलाम हैं, आप हमारे आका हैं। और उसके लिए खुदारा हमें ये ज़ंजीरें तोड़नी पड़ेंगी, अपने हक़ की आवाज़ बुलंद करेंगी, फिर हम खुशहाल होंगे, फिर हम जो है ना इस मुल्क में सुख का सांस ले सकेंगे। और फिर मैं हमेशा कहता हूँ कि जो एहतजाज जो है ना, प्रोटेस्ट जो है वो पुरअमन होना चाहिए। मैं बिल्कुल तशद्दुद के हक़ में नहीं हूँ, बल्कि ऐसे जाँबाज़ साथ होने चाहिए कि अगर बीच में कोई घुस के कोई ऐसा इंतशार फैलाने की कोशिश करे, उसे उल्टा लटका दें, उसे वहीं पकड़ के जो है ना वो, और साथ पुलिस के बंदे भी होने चाहिए, उनके हवाले करें और बताइए किसका। जैसे 9 मई का प्लांटेड, अब तो सारा कुछ सामने आ गया, 9 मई का प्लांटेड किया गया था, सारे बंदे भी सामने आ गए, डिस्क्लोज़ हो गए, तो लेकिन फिर भी जो है ना अताब में PTI है। अब मैं समझ नहीं आ रहा कि ये इस पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए अब सारी दुनिया, अब देखे ना उससे फिर बाद में क्या हुआ, बहालपुर यूनिवर्सिटी वाला केस हुआ, नतीजा नील। ये रिजवाना केस हुआ, बच्ची का नतीजा नील। मैं अगर ये छोटे मोटे फैसले हुए भी मैं से नहीं मानता, वो सीधे सीधे उन बंदों को पहले दिन फांसी पे लटका देना चाहिए, फिर रिजल्ट निकलता। ये रिजल्ट कोई नहीं है कि पकड़ लिया जी, तफ्तीश हो रही है जी, ये हो रहा है जी, फिर आस्ता आस्ता एज यूजल पिछले केसों की तरह, जैसे जो है ना पिछले कई केस हैं, उन्हें जो है ना वो बेल मिल जाएगी। कई केस आपने भी यूट्यूब में देखे होंगे, बार बार क्या नाम उन केसों का। इसी तरह आप फातिमा का देखें, उसके साथ कितनी ज़्यादती हुई। आप तो उसकी रिपोर्ट भी जो है ना डॉक्टरों से आ गई है, उसकी जो रिपोर्ट की है उसमें उसमें इतना जुल्म किया उस पीर ने, उसे तो उसी दिन उसी वक्त फांसी दे देनी चाहिए, लेकिन क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। ऐसे ही साना है गोट की, जो अपना उधर नवाब शाह का
وہ ٹرین کیوں الٹی، کتنے بندے، 300 سے زیادہ تقریباً کہا جاتا ہے وہ بندے لقمۂ اجل بنے. یہ گورنمنٹ تو بتا ہی گئی نہیں، لیکن کہا یہی جا رہا ہے کہ کافی اموات ہوئی وہاں پہ. وجہ کیا تھی؟ نیچے لوہے کی جگہ لکڑیاں استعمال کی ہوئی تھی. یہ سارے یہ 3-4 کیس اکٹھے کر کے خدا را ایک دفعہ ان صاحب کو پھانسی دے دو، جو اس کے جو ہے نا ملزم ہے، جو مجرم ہے، جن کی وجہ سے یہ کیس ہوئے ہیں، ان صاحب کو پھانسی دے دو تو دیکھو کیسے ملک میں استحکام نہیں آتا. میں نے آگے کئی دفعہ ذکر کیا کہ اپنا ضیاء دور میں صرف ایک دفعہ ایک بندے نے ایک بچی سے زنا کیا تھا تو اسے جو ہے نا مینار پاکستان میں پھانسی دی گئی. ملک اس کے 11 سالہ دور میں کوئی دوبارہ کسی نے یہ ہمت نہیں کی. ہمت تو کرے. یہاں تو اوپر نیچے 2 بچیوں سے زیادتی ہوئی ہے، لیکن وہ بات وہی ہے کہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی، نہ حکومت ہو رہی ہے، نہ عدلیہ ہو رہی ہے، نہ اور بلکہ اس کے ساتھ 500 وکیل پھر رہے ہیں انہیں چھڑانے کے لیے، اور چھڑا لے جائیں گے، سب کو چھڑا لے جائیں گے. چاہے بہاولپور یونیورسٹی والا کیس ہو، چاہے رضوانہ کیس ہو، چاہے فاطمہ کیس ہو، اور چاہے یہ ٹرین حادثہ، اس میں بھی کچھ نہیں ہے، کیا ہونا ہے، اور چاہے وہ عیسائیوں کی بستی جو جلائی ہیں وہ بھی سب بری ہو جائیں گے. سب آہستہ آہستہ جب دیکھیں گے عوام کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا بری کر دیں گے ان کو، جو ہے نا اپنا ان کو باہر نکال دیں گے. پیچھے وہ سری لنکا کے جو آفیسر مارا گیا، سارے فوٹیج موجود ہیں. سارا کیا ہوا جی؟ ثبوت پورے نہیں ہیں، اس وجہ سے انہیں بری کر دیا گیا. کیوں نہیں ثبوت کیوں نہیں پورے بھی؟ ثبوت کیوں نہیں پورے؟ سارا کچھ سامنے ہے. اسے نہ حق قتل کیا گیا، اور پھر کیا کہتے ہیں اپنا دوبارہ جو ہے نا اب سب لوگ بری ہو گئے، کیونکہ وہ بات وہی ہے انتہا پسند مسلمان تھے. اب یہ عیسائیوں کی بستی سے جو کیا گیا ان کے ساتھ بھی کچھ نہیں ہوگا، یہ بھی آہستہ آہستہ بری ہو جائیں گے. ابھی کچھ پکڑے ہیں، سارا ملبہ ان 2 بچوں میں ڈال دیا جائے گا کہ انہوں نے گستاخی کی ہے، اس لیے ان کے جذبات بڑھ کے. پاکستان میں یہ کب تک چلتا جائے گا، چلتا رہے گا؟ پاکستان کے کیوں بیڑا غرق کیا جائے گا تک ہم عوام کو ہوش نہیں آئے گا؟ جیسے سری لنکا میں عوام کو ہوش آ گیا، جیسے دوسرے کون دیکھیں امریکہ میں بھی آج امریکہ کی جو بات کی جاتی ہے. میں نے رات کو بھی ایک بندے سے اسی پہ بات کی، جناب وہاں 150 سال خانہ جنگی رہی. اللہ کا شکر ہے ابھی تک ہمارے پاکستان میں یہ نوبت نہیں آئی، اللہ کرے نہ اور آئے بھی نہ. یہ اس سے پہلے یہ عوام ہوش کے ناشن لے لے، اٹھ رہے اپنے جو ہے نا حق کے لیے پورا من احتجاج کرے اور اس کے سارے معاملات سیدھے ہو جائیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جب تک ہم اپنے حق کے لیے نہیں اٹھیں گے، اپنے حق کے لیے عوام نہیں اٹھائیں گے کہ یہ دوہرا معیار کیوں ہوتا ہے. اپنے پسندیدہ بندوں کو تو سارا کچھ نوازا جاتا ہے اور پسندیدہ نہ ہو، اور پھر عوام سب عوام کا قصور بھی کیا ہے؟ کیا ہے عوام کا قصور؟ یہ ہے کہ صرف وہ پاکستان میں پیدا ہو گئی. یقین مانیں ایک جو میں نے فیس بک پہ تحریر پڑھی وہ بالکل ٹھیک ہے. آج اگر بارڈر کھول دیے جائیں نا تو پاکستان میں اب ایک بندہ نہ رہے، سب یہاں سے بھاگ جائیں. پھر آپ لوگ کس پہ حکومت کریں گے بتائیں ذرا مجھے؟ آپس میں لڑے ماریں گے تو ایسا کوئی کام نہ. ابھی دیکھیں وہ پوسٹر لگنے شروع ہو گئے نا، کتنی عوام ریکارڈ پاکستان کے ریکارڈ میں 10 لاکھ بچہ باہر چلا گیا، اور پاکستان کی کریم گئی ہے بات. 70% جو ٹیکنیکل سٹاف گیا اور 30% صرف جو ہے نا وہ لیبر گئی ہے. اب جو ہے نا مجبور ہو گئے ہیں، پینل چھپنے لگے یہ ملک تمہارا ہے تم پاس باندھ کے. بھائی یہ ملک ہمارا ہے پھر ہمیں کچھ فیسلٹی بھی دو. بات وہی ہے، میں نے آگے کئی دفعہ کہا کہ سعودیہ میں ہم تقریباً 10 سے 12 بندے، یعنی 3 بھائی تھے، ایک بھائی کی فیملی تھی، رہتے تھے، اور جو ہے نا تقریباً 2 اے سی ونڈو اے سی 24 گھنٹے چلتے تھے وہاں پہ. باقی فریج، اوون، جو یہ کولر پانی والا جو ٹھنڈا کرنے والا وہ اور پھر 2-3 ایگزاسٹ تھے، سب چلتے. اس کے باوجود 70-80 ریال بل آتا تھا وہاں پہ. یہاں اتنا چلے تو میرا حال ہے 1.5-2 لاکھ بل آئے یہاں اتنا ہم استعمال کریں مہینے کا. اور دیکھیں یہ ایک اے سی لگایا ہوا ہے تو انہیں 40-40 50-50 ہزار بل آ رہا ہے. کہاں جائیے عوام؟ اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ عوام یہ خودکشیاں کیوں کر رہی ہے، کیوں نہیں اپنے حق کے لیے اٹھے. اور مرنا ہی ہے پروٹیسٹ کر کے مرو، گولیاں لگیں گی نا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ویسے بھی تو آپ مرنے کے لیے حرام موت مرنے کے لیے تیار ہو. تو خدا را میں اپنے عوام سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اب اپنے ان کا کم از کم جو ہے نا وہ ہاتھ مضبوط کریں جو اب اٹھ کھڑے ہوئے ہیں بلوں کے خلاف، جو ہے نا اب احتجاج کر رہے ہیں، اپنے حق کے لیے احتجاج کریں. کم از کم ان کے ہاتھ ضرور مضبوط کریں اگر اپنا حق لینا ہے، اگر اپنا رائٹ لینا ہے تو. ورنہ ہم بات وہی ہے غلام تو ہیں، پھر جو یہ چاہیں جو مرضی چاہیں ہمارے ساتھ سلوک کریں.
جو ہے نا غلام تو بول ہی نہیں سکتا، غلام تو پروٹیسٹ کر ہی نہیں سکتا۔ پہلے ذہن سے یہ نکالیں کہ ہم غلام نہیں ہیں بھائی، ہم آزاد ملک کے آزاد باشندے ہیں، ہم اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں، پورا من آواز اٹھا سکتے ہیں، اور ہم اپنے حق کے لیے گھر سے باہر نکل سکتے ہیں۔ لیکن بات وہی ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ لاہور میں اگر 2.5 کروڑ بندہ ہے تو اس میں کم از کم 50 لاکھ بندہ باہر نکلے تو پھر تبدیلی آئے گی۔ اگر 10-12 ہزار بندے باہر نکلیں گے تو انہیں جوتیاں ہی پڑیں گی۔ امید کرتا ہوں جی آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے گی، اور اسے کمنٹس باکس میں جا کے ضرور کمنٹس کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسے لگی، اور میری اس رائے سے آپ متفق ہیں کہ نہیں، مجھے ضرور بتائیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔